السلام علیکم، آج ہم آپ کی خدمت میں آرٹیکو ٹو فرنیچرز بلو ایریا اسلام آباد کلثوم پلازہ سے ایک ہائی بیک فور سیٹر وکٹورین اسٹائل میں کارونگ والا صوفہ لے کے آئے ہیں. اس کو آپ دیکھیں، اس کو ہم مختلف سائزوں میں بنا سکتے ہیں، سیون سیٹر یا جو آپ فائیو سیٹر جو آپ کی ریکوائرمنٹ ہو اس کے مطابق بھی اس کو بنا سکتے ہیں. یہ سالٹ شیشم کی لکڑی کا بنا ہوا ہے، فیبرک اس میں امپورٹڈ لگا ہوا ہے اور اچھا پیس ہے یہ. اس کے علاوہ آپ ہمارے پاس ہر قسم کا فرنیچر ہوتا ہے، گھروں کے لیے، آفس کے لیے بھی ہوتا ہے. کرٹنز ہیں ہمارے پاس، آپ کو ہم کچن ڈور بھی بنا کے دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ جس قسم کے بھی آپ کے دماغ میں کوئی آئیڈیاز ہوں فرنیچر کے بارے میں، ہم آپ کو پرووائڈ کر سکتے ہیں. یہ شیشم کی لکڑی کا بنا ہوا پیس ہے اور اس کے ساتھ ملتے جلتے کوئی بھی آپ کی ریکوائرمنٹ ہو ہم آپ کو وہ فل کر کے دے سکتے ہیں. تو کبھی تشریف لائیے آرٹیکو ٹو فرنیچرز بلو ایریا کلثوم پلازہ اسلام آباد میں، آپ کو مناسب قیمت کے اوپر اچھی مختلف قسم کی آئٹمز نظر آئیں گی یہاں کے اوپر. اسکرین کے اوپر میرا نمبر موجود ہے، کبھی بھی آپ فون پہ رابطہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ صبح 10 سے رات 9 بجے تک شو روم کھلا ہوتا ہے، آپ جب مرضی آئیں وزٹ کریں، آپ کو یہاں اچھی چیزیں دیکھنے کو ملیں گی.